The claimant must prove or show his or her exhibits. मतलब जो भी दावा करता है उसको सबसे पहले यह करना होगा कि अपना जो दावा पेश करे इसका बुरहान पेश करे. अल्लाह ताला ये कुरान मजीद में फरमाते हैं और आयत भी इन्हीं के ऊपर उतरी है, सूरत अल बकरा चैप्टर 2 वर्स 111. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارًا. اور یہ یہود و نصارہ کہتے ہیں کہ تم مسلمان کبھی بھی جنت نہیں جاؤ گے. تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ. اللہ کہتے ہیں ان کے یہ وشفل ڈیزائرز ہیں, خیالی ہے, بس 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 ان کے ذہنوں میں بس بسے ہیں. تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ, ان سے کہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین, اپنا برہان پیش کرو اگر تم سچے ہو. تو یہ تو اللہ پاک قرآن میں فرما چکے ہیں. تو کوئی بھی جو بندہ کوئی بھی شخص کلیم کرتا ہے کہ یہ ایسے نہیں ایسے ہے, اللہ پاک کیا فرماتے ہیں, ان سے ان کا برہان پوچھو. سمپل آئیڈیالوجی, سمپل ریکویسٹ, اس کے اندر کسی قسم کا اگلے انسان کو غصے میں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اب کرسچینٹی اسلام سے پہلے آئی ہے تو ہم کرسچینٹی کو پہلے ڈیل کریں گے, اور خاص طور پہ یہ میسج میرا پاکستان کے پاسٹرز کے لیے ہے جو چرچ میں بیٹھ کے چندہ کرتے ہیں اکٹھا, اور سوال جواب کی کوئی نشست نہیں, کسی قسم کی ریزننگ نہیں, اور چلے ہیں ڈیبیٹ کے چیلنجز دینے.